अस्सलाम वालेकुम। आफाक फारूक की एक नए वीडियो के साथ फिर हाजिर हूँ। पहले तो वही रिक्वेस्ट कि प्लीज़ ट्राई टू सब्सक्राइब द चैनल। मेरा मौजू आज का बहुत सेंसिटिव है, बहुत हसास है। पूरी रात गुजर गई, इस वक्त तकरीबन सुबह के 5 बज रहे हैं। यहाँ सोचता रहा कैसे कहाँ से शुरू करूँ भी कि नहीं करूँ, मगर मैंने फैसला किया कि नहीं, सच बोलना चाहिए, मुसलसल सच बोलना चाहिए। हो सकता है ये मेरा सच हो, बहुत से लोगों को पसंद नहीं आएगा, मगर गौर कीजिएगा, गालियाँ देने से, बदतमीज़ी करने से, जाहिल करार देने से मसाइल हल नहीं होते। मैं गलत हूँ तो मुझे सही कीजिए, आप कहीं गलत हैं तो अपनी करेक्शन की कोशिश कीजिए। मौजू है, जैसा कि आपने मेरे टैग देखे होंगे वीडियो पर, कि जो बच्चे ऊपर नीचे पैदा हुए मगर बड़े नहीं हो सके, वही सबसे आला, खुदा के चहीते, दुनिया उनकी ग़ुलामी के लिए पैदा हुई, मगर एक दूसरे के बदतरीन दुश्मन, और सरपरस्त भी परेशान। मैं कोशिश करूंगा इसे कवर करूं। मैं जिक्र कर रहा था इसराइल और पाकिस्तान का। हर तरफ गाज़ा में मरने वालों का शोर है। बर्बरियत, जुल्म, वहशीपन की इंतहा गई है। इन दोनों में पहली मुमासलत तो ये है कि ऊपर नीचे पैदा हुए, एक 47 में एक 49 में, गो के इसराइल का बीज 7-8 साल पहले ही रखा हुआ था। जैसे पाकिस्तान, जिसे हम करारदाद पाकिस्तान और लाहौर करारदाद लाहौर, और उससे भी पहले ये दो कौमी नज़रिया, इन दोनों के हालात भी अगर देखें ना तो एक जैसे हैं। हिंदुस्तान में मुसलमान अंग्रेज़ की आमद के बाद बहुत परेशान रहे। पहले भी कोई बहुत अच्छे हालात तो नहीं थे, मगर मुग़लों की और जो हमलावर बैरूनी आते रहे, कभी शेर शाह सूरी तो कभी कोई, मगर एक एहसास से कमतरी था। इसी तरीके से यहूदी उस खत्ते में पैदा हुए जहाँ वहाँ से डिस्पर्स हुए, पूरी दुनिया में फैले, एक एहसास से कमतरी था। फिर दोनों को ज़मीन मिली, गो के इसराइल को कौमियत के नाम पर मिली, मगर फाइनली मजहबी रियासती करार पाई वो भी। पाकिस्तान भी बज़ाहिर तो दो कौमी नज़रिया है ना, और बकौल कायदे आज़म के कि यहाँ सब बराबर रहेंगे। दोनों का असल सरपरस्त अमेरिका ही है। मैं उस तारीख़ में नहीं जाऊँगा कि पाकिस्तान कैसे बना, और लोग नाराज़ हो जाएंगे। महाराज, मैं तो इनकी सिमिलैरिटी बताना चाहता हूँ कि मैंने कल रात पहले मुझे किसी ने एक पोस्ट भेजी कि एक पाकिस्तानी फ़ौजी एक माइलस्टोन के साथ खड़ा हुआ है, पत्थर पे वो लिखे होते हैं ना, माइलेज लिखे होते हैं किसी शहर के जो आपके जहन में होंगे। तो मैं बड़ा हैरानी से देखता रहा, उस पर एक पे लिखा फ़ौजी खड़ा है, उस पर टेक लगाए हुए पाकिस्तानी फ़ौजी, और पहला लिखा हुआ यरूशलेम 4880 मील, दिल्ली 907 मील, श्रीनगर 406 मील, और एक पब्बी करके, मैं नहीं जानता ही कौन सी जगह, पब्बी 37 माइल। तो मैंने उससे पूछा कि ये क्या है, तो उसने कहा पाक फ़ौज की यूनिटों में लगे संगे मील हैं ये तरबियत का हिस्सा है कि हदफ को जहन में रखो। आप यकीन करें, मेरे रोंगटे खड़े हो गए। मैंने कभी नहीं सुना था। मैंने ये तो देखा था खुद भी, जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह और मुख्तलिफ नारे तकबीर, अल्लाह अकबर, जो अल्लाह के सिपाही का तस्वुर हमारे यहाँ पैदा किया गया है ना। तो मुझे एकदम ख्याल आया कि इसराइल का जो असल तराना है, जो लोग बयान करते हैं ना हम प्रोपेगेंडे में कि इसराइल के तराने में कि सबको मार डालो और सब जगह कब्जा कर लो, नहीं, वो हिस्सा हदफ है। जो मौजूद इसराइल का तराना है उसी में से है। और ये अज़रबैजान का कोई बंदा था, मैं नाम इस वक्त मेरे जहन में नहीं है, मतलब सेंट्रल एशिया से यहूदी था वो, उसने बहुत अरसे पहले, ज़मानों पहले लिखा, तो उसी के कुछ बंद लिए हैं अब। मगर उस तराने की जो आखिरी लाइनें हैं वो भी यही हैं
کہ یہ پورا ایک خطہ ہمارا ہے اور ہم اس وقت تک مکمل نہیں ہوں گے جب تک ہر جگہ مکمل قبضہ نہ کر لیں، پورے عرب پر، پورے خطے پر. ایک لمبی کہانی ہے وہ، میں اس میں نہیں جاؤں گا. میں کوئی 2 گھنٹے کا ویڈیو تو کرنا نہیں ہے، ورنہ میرے پاس ڈیٹیل وہ بھی ہے. تو میں بڑی حیرانی سے دیکھتا رہا کہ دونوں احساس کمتری کا شکار رہے، دونوں کو مارا گیا، پسماندہ رکھانے کی کوشش کی گئی. یہودی ہم سے ذہین ہے، بہت زیادہ ڈسپلن ہے، تو انہوں نے جرمنی میں اور یورپ میں، وہ بھی ایک لمبی کہانی ہے، اکثر کو آپ کو پتہ ہے. مگر ایک احساس کمتری جو ہندوستان کے مسلمانوں میں تھا، بالکل ویسا ہی دوسرے شیپ میں یہودیوں میں بھی تھا. تو ایک تو یہ قدر مشترک تھی. پہلی لرننگ تو اس کی یہ نکلتی ہے کہ جب آپ پر ظلم ہوا ہو تو آپ کو اگر قوت ملے، طاقت ملے، تو آپ عام انسانوں سے محبت کریں، ان کا احساس کریں، ان کے کام آئیں، ان کی قدر و قیمت جانیں، انہیں برابر کا سمجھیں. مگر حیران کن طور پر دونوں کی ایسا نہیں ہوا. انہوں نے فلسطین میں جو کیا، جو کر رہے ہیں گزشتہ 70 سال سے، ہم نے جو کیا اپنے مائنورٹیز کے ساتھ، اقلیتوں کے ساتھ. بہت سے لوگ کہیں گے کہ یہ کیا بکواس ہے، ہم نے کیا کیا مائنورٹیز کے ساتھ. تو میں قصے نہیں دہراؤں گا. میں سب سے پہلے اپنے بچپن کا ایک واقعہ سنا دیتا ہوں، باقی جو موجود ہے وہ سب کو پتہ ہے کہ 71 کی جنگ میں بہت چھوٹا سا تھا. ہمارے شہر سکھر پہ بمباری ہوئی تو ایک رینجر کہہ رہا ہوں، مجاہد فورس ہوا کرتی تھی. تو اس میں ایک پاکستانی، اس نے ایمونیشن نکالا بیرک میں سے، اور شہر کی جو گڑ منڈی تھی، جو ہندو چلاتے ہیں، جو شوگر کا جتنا بھی بڑا کاروبار اس سندھ میں آج بھی میرے خیال میں انہی کے پاس ہے. میرے بچپن میں مکمل ہی تھا، گڑ سے لے کر مٹھائی تک. اور وہاں جا کے اس نے کوئی 9-10 ہندو پھڑکا دیے. بڑے نعرے لگے اللہ اکبر، جہاد کے، کہ ہندو مار ڈالے جو سن آف سہیل تھے. گرفتار کیا وقتی طور پہ. ضیاء الحق آئے، وہ چھوٹ گیا کیونکہ وہ مجاہد تھا. میں اس کی اور تفصیل میں نہیں جاؤں گا. اب دونوں کی مماثلت دیکھیں، دونوں اپنے خطے میں طرح ہیں. آلموسٹ دونوں کے پڑوسی نفرت کرتے ہیں. چیک کر لیں. اسرائیل کا تو یہ حال ہے، جو اس سے بظاہر تعلقات رکھتے ہیں وہ بھی اندر سے نفرت کرتے ہیں. ہمارا تو پھر بھی چین مفاد کی خاطر سے ہم سے نفرت نہیں کرتا. اگر بہت محبت نہیں کرتا تو نفرت بھی نہیں کرتا. تو مگر آل اراؤنڈ ایرانی بھی اب ہم سے خوش نہیں ہے، سب کو پتہ ہے یہ بات. ہندوستان تو ہے ہی نہیں، اور افغانستان میں جو حال ہے وہ بھی آپ سب کو پتہ ہے. اب جو میں نے سمیٹری نکالی نا، وہ یہ نوٹ کریں کہ نیتن یاہو ایک بیان میں کہتے ہیں کہ ساری دنیا کے یہودی یہاں آ جائیں، یہ سب سے سیکیور اور محفوظ ترین جگہ ہے، اور یہاں آ کے اپنی دولت لگائیں، یہاں رہیں اپنے گھر میں. مگر ٹھیک دوسرے دن کہتے ہیں کہ ایران نے اگر ایٹم بم بنا لیا تو وہ سب سے پہلے ہمیں مارے گا. مطلب سیکیورٹی ختم ہو گئی. پاکستان میں دہشت گرد مار دیے، مگر آج بھی سیل فون بند ہوتے ہیں، اور برس سے ہماری اشرافیہ جو ہے نا، گارڈ کی زیر نگرانی زندہ ہے. باہر نہیں نکلتے، تنہا نکل ہی نہیں سکتے. گھروں پہ بھی پہرے ہیں، اور باہر بھی نکلتے ہیں تو پیروں میں نکلتے ہیں. اغوا برات تاوان سے لے کر ہر قسم کی دہشت. وزیر اعظم کے بچے اڑ جاتے ہیں. مجھے آج تک یاد ہے یوسف رضا گیلانی جب پرائم منسٹر تھے، جن کا اپنا بیٹا بھی اغوا ہوا، تو واشنگٹن آئے. تو اس وقت پاکستان میں این پیٹرسن ایمبیسڈر ہوا کرتی تھیں امریکہ کی، تو وہ بھی آئی ہوئی تھیں. تو جس ہوٹل میں یوسف رضا گیلانی ٹھہرے ہوئے تھے، اسی کی لابی میں ایک جگہ کونے پر وہ بیٹھی ہوئی کافی پی رہی تھی، بالکل عام عورت کی طرح، بالکل جیسے یہاں پر لڑکے لڑکیاں بیٹھتے ہیں سیڑھیوں پہ، سویٹر پیچھے لگا ہوا، بیگ رکھا ہوا، بڑے آرام سے بیٹھی ہوئی کونے میں. تو میں پاس گیا، میں نے اپنا تعارف کرایا. تو میں نے کہا بالکل ایمانداری سے بتائیے گا، اور ٹیل می دا آنیسٹلی کہنے بات. میں نے کہا پاکستان میں ایسے بیٹھ سکتی ہو؟ کہ واو واٹ اے کوسچن.
impossible, even cannot think about it. उनके चेहरे पर उस वक्त जो एक्सप्रेशन थे, रंग थे, मैं उन्हें काश बयान कर सकता, मेरे पास वो इजहार के लिए वो अल्फाज नहीं है। कह लीजिए व्हाट ए प्लेस। और यहाँ अमेरिका में कितने भी हालात हों, 9/11 के बाद बहुत कुछ देखा, मगर बड़ा से बड़ा अशराफिया, बिल गेट हो या बिल क्लिंटन हो, प्रेसिडेंसी से उतरने की बात रहा, हम ऐसे ही घूम रहे होते हैं। वहाँ 70 साल से यहूदियों ने, जो उस मुल्क में रहते हैं, सुकून की सांस नहीं ली। कहते हैं कि फैमिली कभी एक साथ सफ़र नहीं करती वहाँ, मगर तफाखुर ये है कि उनके नज़दीक जूइश कल्चर जो है वो सबसे इम्पॉर्टेंट है, वो चोज़न पीपल है अल्लाह ताला के। और गुरूर का ये हाल है कि उनके ही अपने एक जर्नलिस्ट हैं, उनका क्या नाम है, उनका नाम है गिडियन वैली। ये कॉलमिस्ट हैं, ऑथर भी हैं, और जो ऑक्युपाइड एरिया हैं इसराइल के, उसके ह्यूमन राइट्स के बहुत बड़े चैंपियन हैं। उन्हें इनाम भी इसका मिल चुका है। और बागी कह लें आप उन्हें, इसराइल के। वो एक वाक़या कोट करते हैं कि एक बार मैं फ़लस्तीनी टेरिटरी से निकलकर इंटर हो रहा था अपनी इसराइली टेरिटरी में, तो हस्ब मामूल चेकिंग हो रही थी। मुझे उनका तरीक़ाकार पता है। मैंने कहा, उन्हें कहने लगे कि मैं दिल में सोचा कि ज़्यादा मैं कुछ बोलूँगा तो इन फ़ौजियों की आदतों का मुझे पता है, तो उस पर भी मेरी हंसी निकल गई कि सबकी आदतें एक जैसी हैं। तो कल मैंने फिर एक एम्बुलेंस देखी जो साइड पर खड़ी हुई थी। 40 मिनट तो मुझे हो गए थे, वो मुझसे पहले से खड़ी थी। मैं उसके पास गया तो वहाँ एक बूढ़ा नीम लबेदम लेटा था। उस आदमी ने बताया कि मेरा बाप है, हम 1 घंटे से यहाँ खड़े हैं। तो कहने लगे फिर मुझसे बर्दाश्त नहीं हुआ, मैं फ़ौजी के पास गया और मैंने कहा कि एक बात बताओ, अगर तुम्हारा बाप इस तरह पड़ा होता इस एम्बुलेंस में तो तुम क्या करते? तो वो कहते हैं कि वो मुझ पर चढ़ गया कि हाउ डेयर यू कंपेयर माई फादर टू फ़लस्तीनी फादर, हाउ कम? उनके नज़दीक इंसान भी नहीं है फ़लस्तीनी। इतनी हैरान कुन ममासलत, मैं हैरान होता हूँ। दोनों से दुनिया तंग है, और दोनों का तफाकुर देखें कि एक दिल्ली पे ग़ज़वा हिंद, अफ़गानिस्तान और इसराइल तक मार करनी है, उसे भी कब्ज़ा करना है, और एक पूरे आलम पे कब्ज़े का ख्वाब देखता है। और वो जो मिथ है यहाँ पर भी है कि जनाब यरूशलेम पे पहले किसका कब्ज़ा होगा, वो मुसलमानों का भी है, उनका कुछ ज़रूरत से ज़्यादा है। जो हमारे यहाँ मौलवी की और लिबरल की लड़ाई है, वो माशाल्लाह उनके यहाँ भी उरूज पर है। हमारे यहाँ भी पाकिस्तान बनाते हुए इक्वलिटी का जो तस्वुर दिया गया था कि सब मुसलमान होंगे, उन्होंने भी बहुत से बुला तो लिए हैं, मगर उनके यहाँ भी अफ्रीका से आए हुए यहूदी का दर्जा कुछ और है, और जो ईस्टर्न यूरोप से आया है उसका दर्जा कुछ और है, काला यहूदी कुछ और है। जो हमारे यहाँ है कि कराची वाले किसी गिनती में ही नहीं आते। अब उर्दू बोलेंगे सब, मगर उर्दू से एक आलम को नफरत भी नज़र आती है वहाँ। मैं क्या क्या बताऊँ उनका। तो ये इनकी सिमिलरिटी तो आपको नज़र आती है ना। साथ में दोनों को मदद भी, असला भी सब अमेरिका से मिलता है। उस अमेरिका से कि आज यहाँ पर बाइडन को शदीद मुश्किलात हैं। अब यहाँ से भी इसराइल के ख़िलाफ़ बड़ी आवाज़ें हैं, बर्नी सैंडर्स जैसी हैं, न्यूयॉर्क टाइम में आर्टिकल हैं, ख़बरें हैं, और यहूदी एक बहुत बड़ी तादाद में हैं, गिडियन वैली जैसे, जो ह्यूमन राइट्स की बात करते हैं। जैसे हमारे यहाँ परवेज़ हुद भाई हैं और बहुत से लोग हैं, आइए रहमान थे, दर्जनों नाम मेरे जहन में है, एक दो का जिक्र किया। तो आप गौर करें कि इन दोनों की ज़हनी हालत क्या है। मुश्किलात का शिकार हैं, फियर में ज़िंदा हैं, मगर इनके ख्वाब टूट के नहीं देते। ये इंसानों को बराबर समझने पर तैयार नहीं है। ये अपनी
اف، جو میں نے ویڈیو حال ہی میں دیکھے ہیں غازہ سے جو آئے ہیں، شرم آتی ہے. دونوں کا میڈیا بھی ایک جیسا ہے. وہ لیوی کہتے ہیں کہ غازہ میں لوگوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، وہ کس قسم پرسی کا شکار ہیں، تل ابیب میں رہنے والوں کو پتہ ہی نہیں ہے. کہ میڈیا ہارڈلی کبھی کچھ بتا دے تو بتاتے. جیسے ابھی میں کیپٹل ٹاک دیکھ رہا تھا، حامد میر صاحب کا پروگرام، مشاہد حسین سید، شیریں مزاری، دونوں کی گفتگو کمال تھی. مجال ہے جو ایک جگہ پر بھی کہیں ذکر کیا ہو کہ حماس بھی راکٹ مار رہا ہے. لفظ حماس نہیں آنے دیا انہوں نے، تینوں نے بلکہ کہوں گا میں. مجھے بڑی ہنسی آئی کہ دونوں چہرے بتانے چاہیے. سچ جھوٹ آج نہیں کل سامنے آ جائے گا. جب تک اسرائیل اور پاکستان دونوں انسانوں کی قدر کرنا نہیں سیکھیں گے، چھوٹے بڑے کا، رنگ کا، کالے کا، مذہب کا، چوزن پیپل سب ہیں، سب اللہ نے رحمت العالمین ہے. وہ رب العالمین ہے. وہ رب الیہود بھی نہیں ہے اور رب المسلمین بھی نہیں ہے. کاش ہم سمجھ لیں کہ جن مسائل سے ہندوستان کے مسلمان گزرے یا یہودیوں نے جو تکلیفیں فیس کیں، وہ ان کا احساس کر کے اگر انسانیت کا درس سیکھ لیں تو ان کی زندگی بھی بہتر ہو سکتی ہے، اور آل اراؤنڈ کی بھی ہو سکتی ہے، پوری دنیا کی بھی ہو سکتی ہے. اور کمال بات دیکھیں، دونوں کا اثاثہ بیرون ملک رہنے والے ہیں. وہ 5-5.5 ملین اور ٹوٹل 7.5 ملین تو صرف امریکہ میں یہودی رہتے ہیں جو ان کے سب سے بڑے سپورٹر ہیں. جیسے ہم پاکستانی وہاں کتنا بھی ظلم ہوتا رہے مگر پاکستان کے بارے میں ایک لفظ نہیں سن سکتے. یورپ میں، امریکہ میں، جہاں جہاں ہم پاکستان میں رہنے والوں سے زیادہ پاکستان سے محبت کرتے ہیں. ایسے ہی یہودی ہیں کہ اس کی خامیوں پہ پردہ ڈالے جاتے ہیں اس کی مدد کے لیے. مگر اب امریکہ میں بڑی تبدیلی آ رہی ہے. اب یہاں قومیتوں کا تصور ابھر رہا ہے. اسپینش آگے آ رہے ہیں، سیاسی پولیٹیکل اویئرنیس بڑھ رہی ہے. یہودیوں کا ووٹ تو نہیں ہے نا ذاتی کوئی. یہ تبدیل ہوتا ہوا اب نظر آتا ہے. یہ اقتدار ان کا یہاں پر، کمیونٹیز آگے آئیں گی تو پتہ نہیں 20-25 سال لگیں گے، مگر اس کے بعد اگر پولیٹیکل وزن یہاں گر گیا اور اسرائیل کی یہی ادائیں رہیں تو کیا امریکہ انہیں کنٹینیو سپورٹ کر سکے گا؟ گو کہ بہت بڑا اپنا ذاتی انٹرسٹ ہے امریکہ کا. مجھے کہنے میں کوئی آر نہیں ہے. ریاستیں ایسے ہی ہوتی ہیں مگر عوام بالکل الگ ہوتے ہیں. جیسے عام پاکستانی سادہ ہے، معصوم ہے، ایسی عام امریکن بھی. آپ یقین کریں یہودی بہت ہی نرم ہمبل ترین لوگ ہیں جو یہاں رہتے ہیں، جنہیں میں جانتا ہوں. ان کی نفاست، ان کا نظم و نسق، ان کا ضبط، ان کا تحمل، ان کا لین دین، ان کی انسانیت سے بظاہر یہاں رہنے والے یہودیوں کی محبت. بڑی بڑی تنظیمیں آپ دیکھیں چیریٹی کی وہی چلاتے ہیں. ایسی عام امریکن ہیں. یہ ریاستوں میں کے معاملات میں جا کے یا وطن پرستی کے تصور میں آ کر ہم پتہ نہیں کہاں سے کہاں پہنچ جاتے ہیں اور ایک دوسرے کے خلاف کیا کچھ کر بیٹھتے ہیں. تو میری خواہش ہے کہ یہ اسرائیل اور پاکستان ہم بڑے ہو جائیں. ایک دوسرے سے اتنی دور رہ کے بھی نفرت. آپ دیکھیں نا کہ غزہ میں جو ہو رہا ہے، سعودی عرب میں تو کوئی مظاہرہ نہیں ہوا. ٹرکی بول ضرور رہا ہے مگر اپنے سفارتی تعلقات تو ختم نہیں کر رہا نا. اور آپ کا وزیر خارجہ اچھلا پھر رہا ہے جیسے ہمارا پڑوسی ہے. ہمارے پتہ نہیں اس نے کیا کیا کھایا ہوا کہ جی قائد اعظم نے کہا تھا. قائد اعظم نے تو اور بہت کچھ بھی کہا تھا. قائد اعظم نے تو بہت کچھ کیا ہے. خیر، آج کے لیے اتنا بہت ہے. انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں آپ سے بات ہوگی. اللہ حافظ.